यहाँ से जैसे आप जाएंगे एक छोटी सी गली होगी, उस गली के अंदर एक मकाम है। आशूर के जम असर के वक़्त जब मौला हुसैन के लाशे को पामाल किया जा रहा था तो यहाँ पर बीबी फ़िज़ा ने एक शेर को आवाज़ दी, हारिस के वो शेर आया। करबला में ज़ायरीन आते हैं तो इन मकामात को ढूंढते रहते हैं। कुछ मकामात की तो ज़ियारत कराई जाती है मगर कुछ की नहीं। इस रास्ते के बारे में मज़ीद पता था चलो इसी रास्ते पे एक गली छोड़ के दूसरी गली जब आएगी वो सामने करबला में कुछ ऐसे मकामात हैं जिनको ज़ियारत काफ़ी लोगों को नहीं कराई जाती है या कराई भी जाती है मगर उनको डिटेल नहीं बताई जाती। मैं अपनी इस वीडियो के ज़रिए से लोकेशन के साथ उन मकामात की आपको ज़ियारत कराऊंगा जिनकी ज़ियारत गलियों के अंदर हैं और एक फ़जीलत रखती हैं और एक पूरा वाक़या है वहाँ का। अब्बास अलमदार का रोज़ा देखें, ये शहंशाह बावफा सरकार का रोज़ा मुबारक है। करबला की सरज़मीन बाबे किबला से आप इस वक्त लोकेशन देख लें। मैं इस वक्त मौला अब्बास के रोज़े से बाबे किबला की लोकेशन पे हूँ। यहाँ से उल्टे हाथ पे जहाँ पर ये पोल 15 नंबर लिखा हुआ है, यहाँ से जैसे आप जाएंगे एक छोटी सी गली होगी, उस गली के अंदर एक मकाम है जिसे मकाम शेर फ़िज़ा कहते हैं। मकाम शेर फ़िज़ा के बारे में यकीनन जब करबला की सरज़मीन की तारीख़ उठाई जाती है, पढ़ी जाती है, तो एक इस वाक़े को भी तकरार किया जाता है। आशूर का वो वाक़या है जो उस मकाम पे जाके आपको इंशाअल्लाह डिटेल से बताने की कोशिश करूँगा। लोकेशन देख लें, ये हज़रत अब्बास अलमदार का रोज़ा। जब ज़ायरीन इधर आते हैं उनको सालार गाइडर एक मरतबा इधर तो लेकर आते, बाद में उनको पता ही नहीं चलता कि हम किस मकाम पर गए। मगर मैं कहूँगा कि जब आपको करबला में 5-6 दिन मिलते हैं तो मकाम अली अकबर हो, मक्तलगाह अली असगर हो, मकाम अली अकबर की मक्तलगाह हो या ये मकाम या मौला अब्बास, इस पर कई मरतबा जाया करें। दिन में एक मरतबा ज़रूर जाया करें। इस गली के अंदर ये छोटी सी शॉप होगी, यहाँ से आप सीधा जाएंगे, उस लोकेशन को देख लें। यहाँ पर एक गली के अंदर मकाम है। अनकरीब बहुत जल्द इन तमाम बिल्डिंग, होटल और तमाम को गिरा के इस मकाम को खुशादा बनाया जाएगा। जो नक्शा निकाला गया है करबला के तमाम मकामात को बेहतरीन तरतीब के साथ इंशाअल्लाह तामीर किया जाएगा। एक छोटी सी गली से गुज़रते हुए एक मकाम आएगा जिस पे एक तस्वीर होगी और जिसका एक पूरा वाक़या है। इस वीडियो के अंदर 2 मकामात की आपको ज़ियारत कराऊंगा, मकाम शेर फ़िज़ा जहाँ जा रहा हूँ और मकाम ज़ाफ़र जिन। करबला की सरज़मीन जहाँ पर पूरी इस करबला में सादात के लाशें बिखरे गए, यानी उनके जिस्म के टुकड़े को जब पामाल किया गया, पूरी करबला में उनके टुकड़े थे। इस मकाम को देखें, ये मकाम शेर फ़िज़ा है। यहाँ पे बीबी फ़िज़ा को सलाम लिखा गया है। तारीख़ में और उलमा और यहाँ पे भी लिखी गई तारीख़ ये बताती है जब बीबी ज़ैनब आलिया को पता चला कि उनके भाई हुसैन के लाशे को पामाल करने के लिए कुछ घोड़े मंगाए गए हैं और जो घोड़े उनकी अपने ज़माने के मुख्तलिफ जो बताते हैं कि कई बड़े बड़े वज़न और टन उठाते थे, वो घोड़े लाशे हुसैन को पामाल के लिए दौड़ाने के लिए तैयार किए गए। तो बीबी ज़ैनब आलिया ने कहा, फ़िज़ा इस मकाम पे जाओ, मेरे भाई का नाम लो और एक नाम होगा एक शेर का और उसे हारिस कहकर पुकारो, यहाँ पर वो आएगा और मेरे भाई की मदद के लिए। बीबी ज़ैनब आलिया ने जब जनाब फ़िज़ा को कहा, बीबी फ़िज़ा कहते हैं कि इस मकाम पे खड़े होकर आपने कहा, ए हारिस, ये हारिस मौला हुसैन के साथ ही रहा था। मौला रसूल खुदा ने उनको गिफ्ट किया था, हदिया किया था, मगर मौला हुसैन ने उसको कहा था कि इस मकाम पे चले जाओ, तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी। या मौला अली अलैहिस्सलाम ने आशूर के जम असर के वक़्त जब मौला हुसैन के लाशे को पामाल किया जा रहा था तो यहाँ पर बीबी फ़िज़ा ने एक शेर को आवाज़ दी, हारिस के वो शेर आया।
اور اس نے سنا کہ ایک بی بی ہے جو مجھے آواز دے رہی ہے. اس بی بی نے کہا کہ تیرے آقا حسین کو شہید کیا گیا اور اب اس کے لاشے کو پامال کیا جائے. اب اس کی بہن چاہتی ہے کہ اس کے لاشے کی بے حرمتی نہ کی جائے. تو یہ شیر دوڑتا ہوا مولا حسین کے لاشے پہ جا کے بیٹھ گیا. اور یہ 10 محرم کی جب شام غریبہ ہوتا ہے یہ شیر کا منظر حرم امام حسین میں بھی اس کی منظر کشی ہوتی ہے. اللہ اکبر. کیا کیا ظلم ڈھایا گیا کربلا والوں پر، کربلا پر. اللہ پاک آپ سب کو اس مقام کی زیارت نصیب کرے. میں اس ویڈیو کے اندر کوشش کروں گا ان تمام مقامات کی زیارت کراؤں، اس کے بارے میں کچھ آپ کو بتاتا چلوں. مزید علماء آپ کی رہنمائی کریں گے. سب مل کر کہے ہے یا حسین، اے غریب حسین، مولا حسین. یہ روضہ ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کا اور یہ دروازہ ہے باب السلام. اسی دروازے کے سامنے ایک اور دروازہ جس پہ السلام علیکہ یبن سدرۃ المنتہا، امام حسین علیہ السلام کو سلام کیا گیا ہے. سلام ہو سدرۃ منتہا کے شہزادے حسین آپ پر. یہ باب سدرہ کہلاتا ہے اور اسی راستے کو شارع سدرہ یعنی روڈ شارع کو کہا جاتا ہے عربی میں. دروازے کو دیکھ لیں، باب سدرہ. یہاں پہ آپ کو یہ روڈ دکھائی دے گا. اس روڈ پر جب آپ کچھ چند قدم آگے جائیں گے تو لیفٹ سائڈ پہ مقام زعفر جن، امام حسین علیہ السلام کا محب جنہوں نے امام حسین کی شہادت پہ اشعار لکھے، مصائب لکھے، اپنی آنکھوں سے کربلا دیکھی. آپ علماء اور ذاکرین اور تاریخ میں پڑھیں گے زعفر جن کے بارے میں تو مزید آپ کو علم ہو سکتا ہے کہ میں کیا دکھانے جا رہا ہوں اور کس کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں. جب کربلا میں زائرین آتے ہیں تو ان مقامات کو ڈھونڈتے رہتے ہیں. کچھ مقامات کی تو زیارات کرائی جاتی ہے مگر کچھ کی نہیں. یہ شارع سدرہ جہاں پاکستان کے زائرین محرم میں عزاداری پرسہ 5 محرم سے لے کے 10 محرم مسلسل اسی راستے پر سب سے زیادہ عزاداری پرسہ داری لنگر و نیاز کا اہتمام ہوتا ہے. یہ گلی ہے، یہاں پہ پیسے ایکسچینج کرایا جاتا ہے. یہاں سے سیدھے جائیں گے تو وہ اس راستے کے بارے میں مزید پتہ چلے. اسی راستے پہ ایک گلی چھوڑ کے دوسری گلی جب آئے گی وہ سامنے یہ بلڈنگ، اس کو گلی چھوڑ کے آگے والی گلی جو ہے وہ شہزادہ علی اصغر. اس کے بعد پھر ایک اور گلی آئے گی وہ بھی شہزادہ علی اصغر، یعنی امام حسین کا 6 ماہ کا شہزادہ، کربلا کا پیاسا جسے تیر مار کر شہید کیا گیا، بی بی ام رباب کا لگتے جگر، اس کی مقتل گاہ ہے. اور اس سے آگے ایک اور گلی آتی ہے 4تھے نمبر پر، اسے مقام علی اکبر، جہاں ہم شکل پیغمبر رسول خدا شہزادہ علی اکبر کو شہید کیا گیا. اور اسی راستے سے آخر تک جائیں گے مقام صاحب الزمان اور نہر القمر. میں آپ کو مقام زعفر جن کی طرف لے کے جا رہا ہوں. اس راستے سے سیدھے آپ جائیں گے تو آپ کو ایک گلی اور روڈ دکھائی دے گا. اسی گلی کے اندر ہی مقام زعفر جن، یعنی امام حسین علیہ السلام کی شہادت اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھی. کچھ واقعات مختلف تاریخ بتائی جاتی ہیں، ہم نے جو سنا اور پڑھا اس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں. زعفر جن کی کہا جاتا ہے کہ عاشور کے دن یا عاشور کے قریب 10 محرم کے قریب ہی ان کی شادی کی کوئی رسم تھی یا اس طرح کچھ شادی کا موقع تھا. اس نے اپنے کچھ لوگوں کو مختلف جگہوں کی طرف بھیجا تو ایک جن ان کو کربلا کے بارے میں بتاتا ہے کہ زعفر جن، تو اپنے سر پہ صحرا سجا کے بیٹھا ہوا ہے. میں کربلا کے راستے پر نواسہ رسول کو پریشان حال میں دیکھا ہے. زعفر جن حیران ہوئے اور کہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اور کہا جاتا ہے کہ زعفر جن پھر یہاں سے اپنا شادی کا صحرا جو پہنا ہوا تھا وہ اتار کر کربلا پہنچے اور کیا دیکھا کہ امام حسین خون سے رنگین مسلمانوں سے مخاطب ہے. اللہ اکبر. زعفر جن نے بھی اجازت مانگی، اے آقا حسین مجھے اجازت دیجیے، اس لشکر اشقیاء کو میں چند لمحوں میں ہی ختم کر دوں گا. مولا حسین کی نصرت کے لیے جن پہنچا تھا. یہ مقام زعفر جن کربلا کی سرزمین پر. اور کہا جاتا ہے زعفر جن کی
مادر گرامی بھی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کے دفاع میں کوفہ میں شہید ہوئی۔ جعفر جن کے بارے میں مختلف علماء مختلف کتاب مختلف تاریخ بتاتے ہیں، مگر اس ویڈیو میں آپ کو اس مقام کی زیارت کرا رہا ہوں کہ جسے مقام جعفر جن کہا جائے۔ اللہ پاک آپ سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرے اور ان مقامات مقدسات کی بھی زیارت نصیب کرے۔ میرے مولا حسین علیہ السلام کو فقط جعفر جن نے نہیں، زمین آسماں دنیا کی ہر حتیٰ کہ انبیاء نے بھی کہا کہ حسین اگر آپ چاہیں تو ہم نصرت کے لیے آپ کے لیے مدد کے لیے آ سکتے ہیں، مگر امام حسین نے حجت تمام کی، مسلمانوں پر کسی نے بھی ایک نہ سنی، یہاں تک کہ آپ کے ننھے شہزادے علی اصغر کو، آپ کے شہزادے علی اکبر کو، جناب قاسم کو اور آپ کو شہید کیا گیا اور آپ کی بہنوں کو اسیر کر دیا گیا۔ اللہ اکبر، یا حسین یا حسین۔ میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشفی، کربلا معلیٰ کی گلیوں سے مقام جعفر جن۔ اس ویڈیو کو زیارت کرنے کے بعد ضرور شیئر کیجیے۔ یا حسین، یا حسین۔